زهرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو روتے ہوئے سرور کا روتے ہوئے سرور کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو ہر ایک محمد کا فرمان بھی روتا ہے جبریل بھی روتے ہیں قرآن بھی روتا ہے آیات کے مصدر کا آیات کے مصدر کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو قدرت کے خزانے کی پہچان کرائی ہے جس احمد مرسل کی ممنون خدائی ہے توحید کے گوہر کا توحید کے گوہر کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو زہرا کو زہرا برساد و زادہ رو تطہیر کی آیت کو پڑھتے تھے جہاں کا امت نے وہ زہرا کا دروازہ جلا ڈالا جلتے ہوئے اس در کا جلتے ہوئے اس در کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو جب گھر پہ ہوا حملہ زہرا کے تیسر پر کیوں کر نہ لگا ہو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو روتے ہوئے سرور کا روتے ہوئے سرور کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو ہر ایک محمد کا فرمان بھی روتا ہے جبریل بھی روتے ہیں قرآن بھی روتا ہے آیات کے مصدر کا آیات کے مصدر کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو قدرت کے خزانے کی پہچان کرائی ہے جس احمد مرسل کی ممنون خدائی ہے توحید کے گوہر کا توحید کے گوہر کا برساد و زادہ رو زہرا کو پیغمبر کا برساد و زادہ رو زہرا
زہرا پرصفا زہرا. تطہیر کی آیت کو پڑھتے تھے جہاں کا, امت نے وہ زہرا کا دروازہ جلا ڈالا. جلتے ہوئے اس در کا, جلتے ہوئے اس در کا پرسا دو ازادارو زہرا کو پیغمبر کا پرسا دو ازادارو زہرا کو پیغمبر کا پرسا دو ازادارو. جب گھر پہ ہوا حملہ زہرا کے یہ تھی سر پر, کیوں کر نہ لگا ہوگا زہرا کو پیغمبر کا پرسا دو ازادارو. روتے ہوئے سرور کا, روتے ہوئے سرور کا پرسا دو ازادارو زہرا کو پیغمبر کا پرسا دو ازادارو زہرا کو پیغمبر کا پرسا دو ازادارو. ہر ایک محمد کا فرمان بھی روتا ہے, جبریل بھی روتے ہیں, قرآن بھی روتا ہے. آیات کے مصدر کا, آیات کے مصدر کا پرسا دو ازادارو زہرا کو پیغمبر کا پرسا دو ازادارو زہرا کو پیغمبر کا پرسا دو ازادارو. قدرت کے خزانے کی پہچان کرائی ہے جس احمد مرسل کی ممنون خدائی ہے.